अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कमर हुसैन अपने चैनल सुनहरी बातें के साथ हाजिर है। हस्ब मामूल एक ज़िक्र करेंगे हम बसीरत अफरोज़ वाक़े का और फिर उससे हासिल होने वाले सबक का। आज की मेरी इस वीडियो का उन्वान है फर्मा बरदारी। नाज़रीन, बादशाह महमूद गज़नवी का नाम तो आपने सुना होगा और उसका एक ग़ुलाम था अयाज़, उसका ज़िक्र भी आप जानते होंगे। अल्लामा इक़बाल रहमतुल्लाह अलैह ने इरशाद फरमाया था, आपको बड़ा मशहूर उनका शेर है, एक ही सफ़ में खड़े हो गए महमूद और अयाज़, ना कोई बंदा रहा और ना कोई बंदा नवाज। तो ये वही महमूद गज़नवी और अयाज़ का वाक़या है जो मैं आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। नाज़रीन, तारीख़ के औराक़ में अगर जाके आप झांकें तो आपको पता चलेगा कि सुल्तान महमूद गज़नवी के जो मसाहिबीन थे उनमें अयाज़ को एक ख़ास मकाम हासिल था। मतलब महमूद गज़नवी उसकी शराफत से, उसकी दयानत से और उसकी ईमानदारी से बेहद मुतासिर था और इसीलिए अपने ग़ुलामों में, अपने दरबार में सबसे ज़्यादा अहमियत वो अयाज़ को देता था। बल्कि इतनी अहमियत देता था कि अक्सर मुमलिकत के उमूर के बारे में तारीख़ बताती है कि वो उससे मशवरे भी कर लिया करता था। आपको तो पता है कि जलने वाले लोग हर दौर में रहे हैं, हासिदीन हर दौर में रहे हैं। तो जितने दरबारी थे उनकी अक्सरियत अयाज़ से जलती थी कि ये बादशाह का मंजूर नज़र क्यों है। और अक्सर वो सुल्तान महमूद गज़नवी के कान में अयाज़ के बारे में कुछ ना कुछ भरते रहते थे कि ये आपका ऐसे दुश्मन है, ये आपकी ऐसे बुराई चाहता है, ये इस तरह से सल्तनत के उमूर में आप इसको शामिल करेंगे तो आपका ये बड़ा नुकसान कर देगा। बादशाह उनकी बातें इस कान से सुनता और इस कान से निकाल देता था। ये तारीख़ के औराक़ में लिखा हुआ है। एक मर्तबा जब बादशाह के वज़ीरों ने अयाज़ की कुछ ज़्यादा ही बुराई की तो बादशाह ने सोचा कि इन सब को मुझे कुछ ना कुछ सबक देना पड़ेगा। लिहाजा बादशाह ने ऐलान किया कि कल मैं एक अहम ऐलान करूंगा जब सुबह महल सजेगा और उसमें सब दरबारियों को शरीक होना है। बादशाह के सारे वज़ीर सुबह पूरे तमतराक के साथ दरबार आली में पहुंच गए और बादशाह सलामत तशरीफ़ लाए। तो थोड़ी देर उन्होंने तबस्सुम किया, इधर उधर देखा, फिर अपने ताज में से अपना एक कीमती तरीन हीरा निकाला जो कोहिनूर हीरे जैसा, जिससे कि आधी दुनिया खरीदी जा सके, इतना महंगा था। और वो निकाल कर अपने बराबर बैठे हुए एक वज़ीर को दिया और इरशाद फरमाया कि ये हीरा कैसा है। उससे सवाल किया। उसने ज़मीन आसमान की कलावी मिला दी। हुजूर, ये हीरा तो ऐसा है, ये हीरा तो वैसा है, ये तो आप पर बहुत अच्छा लगता है और इससे तो आप आधी दुनिया खरीद सकते हैं। जब वज़ीर अपनी तारीफ़ करके खामोश हुआ तो बादशाह ने कहा कि मैं तुम्हें हुक्म देता हूँ कि तुम इस हीरे को तोड़ दो। वज़ीर घबरा गया, कहने लगा, हुजूर, जान की अमान पाऊँ तो अर्ज़ करूँ, मैं ऐसा नहीं कर सकता। आपका इतना कीमती हीरा जिससे आधी दुनिया खरीदी जा सकती है, मैं इतना बड़ा कसूर करूं कि मैं इस हीरे को जो आपके ताज शाही की जीनत है इसको मैं ज़मीन पे मार के तोड़ दूं।
بادشاہ مسکرایا اور کہا کہ اچھا اگلے وزیر کو یہ ہیرا دے دو۔ اگلے وزیر کے پاس ہیرا گیا، اس نے بھی زمین آسمان کے قلابے ہیرے کی تعریف میں اور بادشاہ کی تعریف میں ملا دی۔ آخر میں بادشاہ نے اس سے کہا کہ میں تمہیں حکم دیتا ہوں کہ تم اس ہیرے کو زمین پہ مار کے توڑ دو۔ وہ بھی کانپ اٹھا اور معافیاں مانگ کے اس نے یہ کام کرنے سے منع کر دیا۔ الغرض ناظرین، جتنے درباری تھے سب کے درمیان وہ ہیرا گھومتا رہا، اور بادشاہ نے ہر ایک سے آخر میں یہی کہا تعریف کرنے کے بعد کہ میں تمہیں حکم دیتا ہوں اس کو توڑ دو۔ کسی نے وہ ہیرا نہ توڑا۔ آخر میں بیٹھا تھا ایاز کے ہاتھ میں ہیرا گیا۔ بادشاہ نے کہا کہ ایاز، یہ ہیرا تمہیں کیسا لگتا ہے؟ ایاز نے زمین آسمان کے قلابے ملا دیے اس ہیرے کی تعریف میں، بادشاہ سلامت کی تعریف میں، ان کی انصاف کی تعریف میں، ان کی عوام دوستی کی تعریف میں، یعنی جو کچھ وہ کہہ سکتا تھا وہ اس نے کہا۔ بادشاہ سلامت نے کہا کہ ایاز، میں تمہیں حکم دیتا ہوں کہ تم اس ہیرے کو زمین پہ مار کے توڑ دو۔ ایاز نے یقین کیجئے پلک جھپکتے میں وہ ہیرا زمین پہ مارا اور اس کی کرچیاں کرچیاں ہو گئیں۔ سارا دربار غصے سے کھڑا ہو گیا۔ خود بادشاہ سلامت بھی اپنی جگہ سے کھڑے ہو گئے اور نیام سے تلوار باہر نکال لی اور آگ بگولا ہو گئے۔ کہنے لگے کہ ایاز، تمہاری ہمت کیسے ہوئی؟ یہ وہ ہیرا تھا جس سے میں آدھی دنیا خرید سکتا تھا، اور یہ میرے تاج شاہی کی زینت تھا۔ میرے کسی وزیر کی مجال نہیں ہوئی پورے دربار میں کہ وہ اس ہیرے کی تعریف کے علاوہ اس کی کوئی برائی کر سکے، نہ کہ اس کو تم نے توڑ دیا میرے کہنے سے۔ تمہیں اس کی بہت سخت سزا ملے گی۔ لیکن ایاز کے چہرے پہ ایک سکون تھا۔ درباری بھی چیخ رہے تھے کہ اس کو سزائے موت دے دیں، مگر وہ خاموش گردن جھکائے مسکرا رہا تھا۔ جب بادشاہ سلامت نے اس سے گرجدار آواز میں پوچھا کہ ایاز، مجھے بتاؤ تم نے ایسا کیوں کیا؟ ایاز نے ایک تاریخی جواب دیا۔ اس نے کہا، حضور جان کی امان پاؤں تو عرض کروں، یہ ہیرا اگرچہ بہت قیمتی تھا، اس سے آپ آدھی سلطنت خرید سکتے تھے، یہ آپ کے تاج شاہی کی زینت تھا، یہ آپ پر بہت زیب دیتا تھا، یہ سب باتیں اپنی جگہ ہیں، لیکن آپ کا حکم میرے لیے اس ہیرے سے بھی زیادہ قیمتی تھا، میں آپ کے حکم کو نہیں ٹال سکتا تھا۔ بادشاہ مسکرایا، نیام میں اپنی تلوار رکھی اور اپنی نشست پہ دوبارہ بیٹھ گیا، اور پھر اس نے درباریوں سے کہا کہ سنا تم نے ایاز کا جواب؟ دیکھی ایاز کی ذہانت، میں نہ کہتا تھا کہ یہ تم سب میں منفرد ہے۔ سارے درباری جو ہے وہ شرمندہ ہو گئے اور چپ ہو گئے، اور اسی زمانے سے پھر آج تک ہم محمود و ایاز کو اتنا جانتے ہیں کہ حضرت علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے بھی اس کے اور محمود غزنوی کے بارے میں شعر کہا۔ اس واقعے سے جو ہمیں سبق ملتا ہے وہ ملتا ہے فرما برداری کا، خاص طور پر وہ خواتین و حضرات جو ظاہر ایک بڑی تعداد میں کسی نہ کسی جگہ نوکری کرتے ہیں اور ان کا کوئی نہ کوئی کفیل ہوتا ہے۔ تو میرا اس واقعے کو بیان کرنے کا اور آج کے پیغام دینے کا صرف یہ مقصد ہے کہ وہ آجر یعنی وہ امپلائر جس کے پاس آپ جاب کر رہے ہیں اور وہ امپلائی جو اس امپلائر کے پاس جاب کر رہا ہے، ان دونوں کو ایک دوسرے سے فرما بردار ہونا چاہیے۔ کس طرح؟ بھائی ملازم تو چل جاتا ہے کہ وہ
فرما بردار ہوگا، مگر یہ آجر کیسے فرما بردار ہو سکتا ہے؟ تو بات یہ ہے کہ جب آپ کسی کے پاس ملازمت کر رہے ہوتے ہیں تو بحیثیت ملازم کے آپ کا فرض ہے کہ آپ جس کے پاس بھی ملازمت کر رہے ہیں، اپنے کفیل کے پاس، اس کے ساتھ آپ باضمیر ہو کے نوکری کریں، اور جو خدمات آپ کو دی گئی ہیں ان خدمات میں کوئی کمی نہ آنے دیں۔ اور دوسری طرف اس کفیل کا یہ فرض بنتا ہے کہ وہ آپ کو پسینہ خشک ہونے سے پہلے آپ کی مزدوری دے دے۔ یہ فرما برداری اگر دو طرفہ چلتی رہے محبت اور پیار کے ساتھ تو کسی معاشرے میں کبھی بگاڑ نہیں آئے گا اور کبھی برائی نہیں پیدا ہوگی۔ اللہ آپ کو آسانیاں عطا فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔